اسلام علیکم گایز کیا حال ٹھیک چھو اپ کیا بنی اس امیر انسان بہ کیا بچ دل ونکس نوکری کرن بہت نوکری یار بہت بہت زبردست گایز کی مجھے کتھا ہے یہ 80 لاکھ کا جوتا لگایا میں نے 80 لاکھ کا پتہ یہ کیوں مہنگا ہو گیا اس کو اتنی سلائی میں نے کی 80 لاکھ کا بن گیا اچھا نام تو میرا سنائی ہوگا گائز جو ہے وہ میں پانچ شیا لڑکن ہوئی نام تو سنائی ہوگا تمو تمو ٹاپ نوس بہ مس وی چکر آس نا کنس نام تو سنائی ہوگا السلام علیکم گائز امید جس کان تھی ٹھیک اور آج کیا ون پنس زندگی بارس من بہ کیا بس آمت دل ونکس کیا ون بہ ون دل ون چھس بہ منچان یہ رچن تھوچہ